نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al-Baqarah, Ayat number 196. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ وَأَتِمُّ تَامِمِّمْ تمام کرنا پورا کرنا امر ہے جمع کو اور تم پورا کرو حج کو اور عمرے کو للہ واسطے اللہ کے فَإِن پس اگر اُحْصِرْتُمْ حَصَدْرَا حِسَار اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی کے گرد باندھ لی جائے ایک دیوار ایک احاطہ ایک لیمٹنگ چیز پس اگر گھیر لیے جاؤ تم فمستیسرا پس جو استیسرا یاسین را یسر کہتے ہیں آسانی کو سین اور تا طلب ملنا ڈھونڈنا تلاش کرنا فَمَسْتَيْسَرَا پس جو آسانی سے ملے پس جو سہولت سے ملے پس جو آسانی سے پاؤ میسر بھی اسی سے ہے میسر آسانی والا سہولت سے ملنے میسر کون سی چیز ہوتی ہے جو ایزلی اویلیبل ہو بس جو آسانی سے ملے جو میسر ہو جو سہولت سے پاؤ من الحدی قربانی میں سے وَلَا أَنَا تَحْلِكُ حَالَمْ قَوْفْ مُنڈوانا بالوں کا اتروانا اور نہ تم منڈواؤ نہیں ہے وَلَا تَحْلِكُ اور نہ تم منڈواؤ رَعُوسَكُمْ رَا حَمْزَا سِين راس کہتے ہیں سر کو اور رعوس اس کی جمع ہے سروں کو تمہارے کب تک نہ منڈواؤ حَتَّى یہاں تک کہ يَبْلُغَ الْحَدْيُ وہ پہنچ جائے قربانی حدی کہتے ہیں قربانی کے جانور کو یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے بالام غین پہنچنا وہ پہنچ جائے قربانی محلہو حالام لام تو حلال سے ہے اور میم اس کو اسم ظرف بنا رہا ہے میں آپ کو بارہا سمجھاتی ہوں کہ اسم ظرف زما ہوتا ہے اس چیز کے کرنے کا وقت اور اسم اس چیز کے کرنے کی جگہ اسم ظرف زمان اور مقام زمان ہے اس کا وقت اور مقام ہے اس کی جگہ جیسے مسجد مقصد تو لہٰذا یہ میم پہلے ہونے کی وجہ سے وہ اسم ظرف ہے تو محلہ حلال ہونے کی جگہ حاپشو اس کی اور نہ تم منڈواؤ سر تمہارے یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے قربانی حلال ہونے کی جگہ یعنی کونسی حلال ہونے کی جگہ حدود حرم حلال ہونے کی جگہ اس کی فمن کانا پس جو وہ ہے منکم تم میں سے مریضن کوئی مریض یا ایک مریض او یا بہی ذات اس کے اذن کوئی
تکلیف کوئی اذیت من سے راسی ہی سر اس کے یا ساتھ اس کے کوئی اذیت یا تکلیف سر سے اس کے تو وہ کیا کرے ففدیۃن بس فدیہ من صیام روزے سے او صدقۃن یا کوئی صدقہ او نسکن یا کوئی قربانی یہ فدیہ ان تین شکلوں میں اور یہ کب فائزہ بس جب آمنتم امن میں ہو تم بس جب آمنتم امن میں ہو تم یعنی سفر سے پلٹو فمن پس جو یا جس نے تمتع فائدہ اٹھایا بس جس نے فائدہ اٹھایا میم تعین بالعمرتی سات عمرے کا الالحجی طرف حج کے فمستی سارا من الحدی بس جو سہولت سے ملے بس جو آسانی سے ملے قربانی میں سے فمن لم یجد فا بس من جو لم نا یجد واو جیم دال دہرا لیجیے اللہ کا صفاتی نام واجد بس جو نہ وہ پائے کیا نہ پائے قربانی کے لیے ہدی کے لیے جانور نہ پائے فاسیامو بس روزہ سلاستی ایام ان تین دن روزے کتنے رکھے تین دن فی الحجی بیچ حج کے وسبعۃن اور سات اذا رجعتم جب لوٹو جب پلٹو تم یعنی جس شخص کو کوئی قربانی کا جانور نہ ملے یا افورڈ ہی نہ کر سکے تو پھر وہ کتنے رکھے تین روزے حج کے دنوں میں وسبعۃن اذا رجعتم اور سات جب وہ اپنے گھر کو واپس پلٹے تلکا یہ عشرۃن کاملۃن دس ہیں کاملۃن پورے یہ دس ہیں پورے ذالکا یہ لمن واسطے جو یا لیے جو لم یکن نہیں وہ ہیں اہلہو گھر والے اس کے اہل و عیال گھر والے اس کے حاضر المسجد الحرام حاضر مسجد حرام میں یعنی جو لوکل ریزیڈنٹ ہے یہ واسطے جو نہ وہ ہوں گھر والے اس کے حاضر مسجد حرام میں اور بریکٹ میں لکھ لیجئے وہ مسجد حرام کا رہنے والا نہ ہو یعنی وہ اور اس کے اہل خانہ مسجد حرام کے باشندے یا ریزیڈنٹس نہ ہوں یہ حکم کس کے لیے نان ریزیڈنٹس آف مکہ کے لیے باہر سے آنے والوں کے لیے واتقوا اللہ اور تقویٰ کرو اللہ کا وعلموا اور جان لو ان اللہ شدید العقاب کہ بے شک اللہ شدید شین دال دال سخت مضبوط پکا کڑا کہ بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے العقاب عین قوف با الحج حج اشہر معلومات مہینے جانے بوجھے عین لام میم علم کس کو کہتے ہیں جاننے کو معلوماتن جانے بوجھے یعنی حج کے جو مہینے ہیں وہ نون ہیں سب کو پتہ ہے کہ حج کے مہینے کون سے ہیں
فَمَن پس جو یا جس نے فَرَضَ فرض کیا پس جس نے فرض کیا فِيهِنَّ الْحَجَّ بیچ ان کے حج کو ہنہ کی ضمیر کس پر جا رہی ہے اشہر معلومات کی طرف جانے پہچانے مہینوں کی طرف پس جس نے فرض کیا بیچ ان کے حج کو فلا پس نہیں یا پس نہ رفسا پس وہ کیا نہ کرے رفس نہ کرے انشاءاللہ تفسیر میں آپ کو مطلب پتہ چل جائے گا یہاں پہ رفس ہی لکھ دیجئے پس نہ وہ رفس کرے یا بریکٹ میں لکھ لیجئے ازواجی تعلق قائم کرے ولا فسوکا اور نہ فسق کرے فا سین قاف سرکشی کرنا نہ فرمانی کرنا ولا جدال فی الحج جیم دال لام جھگڑا لڑائی اور نہ کوئی لڑائی بیچ حج کے وما اور جو تفعلو فا عین لام کا مطلب فعل عمل کرنا تا کا مطلب تم واو الف کس کی علامت ہے جمع کی اور جو تم کرو گے من خیرن کسی بھی بھلائی میں سے کہاں سے آ رہے من خیرن کوئی بھی بھلائی کوئی کیوں میں کہہ رہی ہوں را کے نیچے جو تنوین ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے اسم نکرہ اور اس کا ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں کوئی یا ایک اور جو تم کرو گے کوئی بھی بھلائی میں سے یا ایک بھی بھلائی میں سے یعلمہ اللہ وہ جانتا ہے اس کو اللہ وَتَزَوَّدُ اور تم زادِ راہ لے لو زادِ راہ یعنی سفر کے ساتھ کا سامان اور تم اجتماعی طور پر امر ہے اور امر میں واو کی شد اہتمام لزوم اور بڑا دھیان سکھا رہی کہ جب تم حج کے لیے جاؤ تو اپنا زادِ راہ کیسا لو بڑے اہتمام سے لو اور نیسیسٹیز کو ضرور ہی سمیٹ اور تم زادِ راہ لے لو اور جب زادِ راہ لے رہے ہو تو کون سا بیسٹ ہے فَإِنَّ غَيْرَ زَادِ تَقْوَى پس بے شک بہترین زادِ راہ تقویٰ ہے پرہیزگاری اللہ سے ڈرنا اللہ سے بچنا تقویٰ خیر الزاد تقویٰ بہترین زادِ راہ تقویٰ ہے تو پھر کیا کرو وَتَّقُونِ اور تقویٰ کرو میرا اور تم تقویٰ کرو پرہیزگاری کرو بچو ڈرو مجھ سے یا اولی الالباب اے عقل والو لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ نہیں اوپر تمہارے کوئی گناہ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ نہیں اوپر تمہارے کوئی بھی گناہ ان یہ کہ تَبْتَغُوا تم تلاش کرو باغین یا کا مطلب ہے کسی چیز کو تلاش کرنا بغی اور بغاوت بھی اسی سے ہے بغاوت کیا ہوتی ہے جو ایک نون رولز اور قوانین اور ضابطے بنائے گئے ہیں باغی کیا کرتا ہے ایک نیا راستہ تلاش کر لیتا سمجھا ہے یہ کہ تم تلاش کرو فضلا من ربکم ایک فضل رب سے تمہارے فَإِذَا پَسْ جَبْ آفَسْتُمْ لوٹنا پلٹنا فیض پانا فائدہ اٹھانا فازا یا فازو پس جب پلٹو لوٹو تم من عرفات عرفات سے پس جب پلٹو یا لوٹو تم عرفات سے
فَذْكُرُوا اللَّهَ پس تم ذکر کرو اللہ کا. فَذْكُرُوا پس وَذْكُرُوا ذَكَرَا کا ایک اجتماعی سطح پر حکم ہے. پس تم ذکر کرو اللہ کا کہاں کریں؟ عند المشعر الحرام, عند پاس مشعر الحرام کے. اب بریکٹ میں لکھ دیجئے مزدلفہ. مزدلفہ جو ہے وہ مشعر الحرام, اس کا دوسرا نام پاس مشعر الحرام یا مزدلفہ کے. کیسے ذکر کریں؟ وَذْكُرُوهُ اور تم ذکر کرو اس کا. کما طرح جو ہداکم ہدایت دی تم کو. وَإِن قُنْتُمْ اور یہ کہ تھے تم, اور یہ کہ تھے تم من قبلی ہی پہلے سے اس کے لَمِنَ الضَّالِّينَ البتہ بھٹکے یا گمراہوں میں سے. البتہ بھٹکے ہوں یا گمراہوں میں سے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ ضاد لام لام. ثم پھر افیزو تم پلٹو, امر ہے جمع کو. پھر تم پلٹو من حیث افاض الناس, من سے حیث جہاں افاض پلٹتے ہیں الناس لوگ. واستغفر اللہ اور تم بخشش طلب کرو اللہ سے. امر کس کو ہے؟ جمع کو. اور طلب کا کانسیپٹ کہاں سے آتا ہے؟ سین اور تا. اور روٹ ورڈ کیا ہے دیکھیں بیچ میں؟ غین فا را. اور تم بخشش مانگو, بخشش طلب کرو اللہ سے. ان اللہ غفور الرحیم, بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. فَإِذَا پس جب قَضَوَيْتُمْ قَاف زَوَا یا قَاف زَوَا یا پورا کرنا. قاضی بھی اسی سے ہے جو اپنے فیصلے کو پورا کرنے کی طاقت رکھتا ہے. پس جب پورا کر لو تم مناسککم, مناسک تمہارے, نون سین کاف ارینا مناسکنا, پیچھے بھی پڑھا تھا ہم نے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی اللہ ہمیں کیا کر, ہماری عبادت کے طریقے سکھا دے. پس جب پورے کر لو تم عبادت کے طریقے یا مناسک کے حج تمہارے, فذکر اللہ پس ذکر کرو اللہ کا, ذکرکم طرح ذکر کرتے ہو تم, پس تم ذکر کرو اللہ کا طرح ذکر کرتے ہو تم, آباءکم تمہارے باپ دادا کا. یعنی اب سے پہلے جو تم اپنے باپ دادا کا بیٹھ کے یہاں پہ ذکر کیا کرتے تھے نا, ان کی بڑائی کے قصے ڈنکے بجاتے تھے, اب بیٹھ کے نا ویسے اللہ کا ذکر کیا کرو. آؤ یا اشد ذکر, اس سے بھی زیادہ سخت ذکر, یا اشد اس سے زیادہ سخت, اشد ذکر زیادہ سخت ذکر. فمن الناس پس لوگوں میں سے, من یقول جو وہ کہتا ہے, ربنا ہمارے رب, آتنا تو دے ہم کو, فی دنیا بیچ دنیا کے. یعنی جو اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ میری دنیا میں یہ کر دے, کوٹھی دے دے, جائیداد دے دے, پراپرٹی دے دے, سونا دے دے, کاروبار دے دے, ہاں ربنا آتنا فی دنیا, صرف دنیا ہی مانگتا رہ جاتا ہے. اللہ نے کیا کہا؟ وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ,
وا اور نہیں، ما وا اور ما نہیں، لاہو واسطے اس کے، فل آخرتی بیچ آخرت کے، من خلاق کوئی حصہ، ومنہم اور ان میں، من یقول جو وہ کہتا ہے، ربنا ہمارے رب، آتنا تو دے ہم کو، فی الدنیا حسنتن بیچ دنیا کے کچھ یا ایک بھلائی، ہمارے رب تو دے ہمیں بیچ دنیا کے کچھ یا ایک بھلائی، وا اور فی الآخرتی اور بیچ آخرت میں، حسنتن کچھ بھلائیاں، اور بہترین آخرت کی بھلائی کیا مانگتا ہے، وقنا عذاب النار اور تو بچا لے ہم کو، موقافیہ اور تو بچا لے ہم کو عذاب سے آگ کے، اللہم اعذنا من عذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب المیزان وعذاب النار، اور تو بچا لے ہمیں عذاب النار آگ کے عذاب سے، اللہم اجرنا من النار، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، کون سے لوگ، یہ جو دنیا اور آخرت دونوں کی دعائیں مانگتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں، لاہم واسطے ان کے، نصیب ایک حصہ ہے، نون صاد با، نصب کرنا ویسے تو ہوتا ہے نا کسی چیز کے اوپر، کسی چیز کو فکس کر دینا، جھنڈا نصب کر دیا گیا، لیکن جھنڈا کس حصے پر نصب کرتے ہیں، ایک خاص کیٹیگری، ایک خاص حصے کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے اس کے اوپر ایک جھنڈا نصب کر دیا، کسی چیز کو گاڑا جاتا ہے، کسی چیز کو نصب کیا جاتا ہے، جیسے قبر کے اوپر وہ پتھر کو نصب کر دیا جاتا ہے، کیا شو کر رہا ہوتا ہے، یہ زمین کا حصہ اس قبر والے کا ہے، ہے نا، اب نصب کا مطلب پتا چلا، اولئک یہی بھی لوگ ہیں، واسطے ان کے، نصیب ان کچھ یا ایک حصہ ہے، مما کسبو سے جو انہوں نے کمایا، واللہ سریع الحساب اور اللہ سین رعین جلدی تیزی جلد حساب لینے والا ہے، سریع کا مطلب ہے مبالغے کی حد تک جلدی کرنا، واذکر اللہ اور ذکر کرو اللہ کا، یاد کرو اللہ کو، فی بیچ، ایام معدودات دن چند گنتی کے، گنے جانے والے، عین دال دال شمار کرنا، معدودات گنے جانے والے چند گنتی کے، فمن پس جو، تعجل عین جیم لام، پس جو وہ جلدی کرے یا جس نے جلدی کی، فی بیچ یومینی، آپ کو پتہ ہے تثنیہ کا صیغہ آپ جانتے ہیں، واحد تثنیہ اور جمع، بیچ دو دنوں کے، یوم یومین، پس جو یا جس نے جلدی کی بیچ دو دنوں کے، فلا اثم علیہ، پس نہیں کوئی گناہ اوپر اس کے، پس نہیں اسما گناہ علیہ اوپر اس کے، ومن تاخر، اور جس نے تاخیر کی، ڈیلے کیا، پوسٹپون کیا، تاخیر کی، فلا اسما علیہ، پس نہیں گناہ اوپر اس کے، یہ وہ 10 ذلحج کے بعد جو 11, 12, 13 ایام تشریق میں منا کے میدان میں رہنا ہے، اس کی بات کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی دو دنوں میں چلا جائے تو بھی غلط بات نہیں ہے، اور اگر دو سے تاخیر کر دے تو بھی اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اصل بات کیا ہے، لیمان تقا، واسطے جو ڈرے، تقوی کر کے دو دن بھی رہے گا تو ٹھیک ہے اور دو سے بڑھا بھی لے گا، اصل بات ضروری کیا، سارے سفر حج میں تقوی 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 ہے نا، لیمان اتقا، واسطے جو تقوی کرے، جو ڈرے، جو پرہیزگاری کرے یا بچے،
تو پھر کیا کرو؟ واتقوا اللہ، ڈر جاؤ اللہ سے، بچ جاؤ، پرہیزگاری کرو اللہ کی. وعلموا، اور جان لو، انکم الیہ تحشرون، کہ بے شک تم طرف اس کے تم جمع کیے جاؤ گے، کرو گے نہیں، کیے جاؤ گے. ومن الناس، اور لوگوں میں سے، من یعجبک عین جیم با، اچھا لگنا، پسند آنا، اور لوگوں میں سے جو وہ اچھا لگتا ہے تجھ کو، وہ بھلا لگتا ہے، پسند آتا ہے تجھ کو. قولہ، بات اس کی، فی الحیات الدنیا، بھی دنیا میں زندگی کے، اور لوگوں میں سے جو یا جس کی وہ اچھی لگتی ہے تجھ کو، بات اس کی، بھی دنیا کی زندگی کے. یعنی کہ ایک شخص ہے، وہ اتنی میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے اور اتنی چاپلوسیاں کرتا ہے کہ تم اس کی دنیا کی باتیں بہت اچھی لگتی. وَيُشْهِدُ اللَّهُ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، وَيُشْهِدُ، اور وہ گواہ بناتا ہے، اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو، اللہ کی قسم میں بہت اچھی ہوں، اللہ کی قسم میں تمہاری بڑی خیر خواہ ہوں، یہ ہے. وَيُشْهِدُ اللَّهُ، اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو، عَلَى، اوپر، مَا، جو، فی، بیچ، قَلْبِهِ، دل میں اس کے. اللہ کی قسم، مجھے تم دل سے بڑی پیاری ہو. باتیں بڑی میٹھی ہیں لیکن ایسی بات نہیں ہے، حقیقت میں کیا ہے؟ وَهُوَا، اور وہ، أَلَدُّ الْخِصْوَام، پرلے درجے کا، بہت زیادہ. الخصام، خ، صاد، میم، جھگڑا. خاصم کہتے ہیں جھگڑا کرنے والا. ہمارے پنجابی میں شوہر کو خصم بھی کہتے ہیں. اور وہ پرلے درجے کا جھگڑالو ہے. باتیں تو بڑی چکنی چپڑی کرتا ہے اور لمبے لمبے اللہ کو حاضر کر کے دعوے بھی دیتا ہے، لیکن ایکچولی حقیقت کیا ہے؟ وہو الد الخصام، وہ تو پرلے درجے کا جھگڑالو ہے، لڑاکا ہے. وَإِذَا، حال اس کا پتہ کیا ہے؟ اور جب، تَوَلَّا، وہ پھرتا ہے، وہ مڑتا ہے، وہ پلٹتا ہے، وہ لوٹتا ہے. سَعَا، وہ کوشش کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے، بھاگ دوڑ کرتا ہے. سعی کس کو کہتے ہیں؟ کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا، دوڑ دھوپ کرنا، بھاگ دوڑ کرنا. فِي الْأَرْضِ، بھی زمین کے. جب وہ پلٹتا ہے، مڑتا ہے، لوٹتا ہے، وہ کوشش کرتا ہے بیج زمین کے. لِيُفْسِدَ فِيهَا، تاکہ وہ فساد کرے، بگاڑ کرے اس میں. یہاں پہ ہا کی ضمیر الارض، زمین کی طرف جا رہی. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ، اور وہ ہلاک کرتا ہے، برباد اور تباہ کرتا ہے کھیتی کو. پیچھے آیا تھا نا، کھیتی کہاں آیا تھا؟ وہ کیا کرتی ہے؟ مسلمت اللہ شیعت الفی، کیا کرتی ہے وہ؟ وہ تسیر الارضا ولتسق الحرسا مسلمت اللہ شیعت الفی، ہے نا؟ قول الان جئت بالحق، وہ جب وہ گائے کو پوچھتے جا رہے تھے تو پھر حضرت موسیٰ نے کہا تھا کہ وہ تو ثابت سالم ہے، نہ وہ ہل جوتتی ہے اور نہ وہ زمین کو، کھیتی کو پانی دیتی ہے. تو اسی کی بات، حرسا. وَيُحْلِقَ الْحَرْسَ، وہ ہلاک کرتا ہے، تباہ اور برباد کرتا ہے کھیتی کو. وَنَسْلَ، اور نسل کو، نسل انسانی بریکٹ میں لکھ لیجیے. اور صرف اسے مراد نسل، انسانی نسل نہیں، ساری کی ساری نسلوں کو برباد کرتا ہے. وَاللَّهُ، اور اللہ، لَا يُحِبُّ الْفَسَاد، نہیں وہ محبت کرتا فساد سے، فتنے سے. وَإِذَا، اور جب ایک شخص کا آئینہ دکھایا جا رہا ہے کہ شاید on the face of it تمہیں ایسا شخص بہت اچھا لگے گا، بڑا سافٹ سپوکن ہے، بڑا ریفائنڈ ہے، اور بڑی تمہارے لیے خیر خواہی کے بعد قسمیں کھاتا ہے، لیکن اصل اس کا حال جو ہے وہ ایسا ہے.
وائزہ اور جب قیلہ کہا جاتا ہے لہو واسطے اس کے اتق اللہ تو ڈر جا اللہ سے اخذت العزت پکڑ لیتی ہے اس کو ہاں دالواؤ پکڑ لینا پکڑ لیتی ہے اس کو عزت یعنی وہ کیا بنا لیتے اسے کہا جائے اللہ کے بندے بندہ بن انسان بند اللہ سے خوف کر تو وہ انا کا معاملہ بنا لیتے اپنی عزت کو آڑے لے آتے اخذت العزت پکڑ لیتی ہے اس کو عزت بالاسمی سات گناہ کے فحسبہ جہنم بس کافی ہے اس کو جہنم ولبئس المہاد اور برا ہے ٹھکانہ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے مَن يَشْرِي شین را یا سودا کرنا خریدنا بیچنا اور لوگوں میں سے جس نے سودا کر لیا اور لوگوں میں سے جس نے سودا کر لیا نفسہ اس کی جان کا اس کی نفس کا نفس حب تغاء تلاش کرتے ہوئے اور لوگوں میں سے جس نے یا جو وہ سودا کر لے اس کی جان کا یہ وہی ہے نا جو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جانے اور مال جنت کے بدلے خرید لی تو وہ اسی سودے کی بات ہوئی جس نے سودا کر لیا اس کی جان کا تلاش کرتے ہوئے مرضات اللہ رضا مندی خوشنودی اللہ کی واللہ اور اللہ رعوف بالعباد رعوف کا روٹ ورڈ را حمزہ فا رعف القلب اور اللہ مہربان ہے ساتھ بندوں کے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا اے لوگو جو ایمان لائے ہو ادخلوا کیا کرو دال ہا لام امر دیا جا رہا ہے جمع کو تم داخل ہو جاؤ اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم داخل ہو جاؤ کہاں داخل ہو فی السلم میں بیچ اسلام میں کافا پورے کے پورے کمپلیٹلی کیسے داخل ہوں ولا تتبعوا خطوات الشیطان پورے کا پورا اسلام میں داخل ہونے کا نسخہ یہ ہے اور نہ تم پیروی کرو سے نو ٹو شیطان اور نہ تم پیروی کرو خطوات خط کہتے ہیں نقش قدم امپرنٹس قدموں پر شیطان کے اور نہ تم پیروی کرو قدموں پر شیطان کے کیوں انہ لکم عدو مبین بے شک وہ واسطے تمہارے دشمن ہے کھلم کھلا بیان کلیئر واضح اعلانیہ فإن زللتم پس اگر پھسل گئے تم زالام لام پس اگر پھسل گئے تم من بعدی سے بعد ما جو جاءتکم البینات آ گئی پاس تمہارے روشن نشانیاں پس اگر پھسل گئے تم سے بعد جو آ گئی پاس تمہارے روشن نشانیاں جاءت میں تا ساکن مؤنث کی طرف علامت کر رہے اسی لیے میں جا آ گئی کہہ رہی ہوں اور آیا کیا ہے بینات بینات بھی کیا ہے مؤنث ایک نشانی نہیں ہے جمع الف کھڑی زبر یا الف اور تا جمع کی مؤنث کی علامت ہے فعلمو بس جان لو ان اللہ عزیز حکیم کہ بے شک اللہ زبردست حکمت والا ہے حل کیا ينظرون وہ انتظار کرتے ہیں الا مگر ان یأتیہم اللہ یہ کہ وہ آ جائے پاس ان کے اللہ
کیا وہ انتظار کرتے ہیں, وہ منتظر ہیں یہ کہ وہ آئے گا پاس ان کے اللہ, فی ظلال من الغمام, سایوں میں بادلوں کے, زواد لام لام, بیچ سایوں میں, الغمام من الغمام بادلوں کے. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا غین میم میم بادل کو کہتے ہیں کیونکہ بادل بھی کیا کرتا ہے, چھا جاتا ہے, اور غم بھی کیا ہوتا ہے, وہ بھی دل پہ چھا جاتا ہے. بادل بھی آتا ہے تو اندھیرا, اور غم بھی آتا ہے تو غم کے بادل دل میں امید کی روشنی اور کرنوں کو بالکل اندھیر نگری میں بدل دیتے ہیں. والملائکۃ اور فرشتے, کہ تم اس بات کا انتظار کر رہے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بادلوں کے پرے لگائے ہوئے آئیں اور فرشتے بھی ساتھ آئیں. وقضی الامر, اور پورا کر دیا جائے معاملہ, وقضی اور پورا کر دیا جائے, تمام کر دیا جائے, الامر سارے کے سارے معاملات, فیصلے. ظاہر ہے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اور فرشتوں کے پرے آئیں گے تو ایسا ہی ہوگا نا. وَإِلَى اللَّهِ, اور طرف اللہ کے, تُرْجَعُ الْأُمُورِ, پلٹائے جانے جائیں گے, اور طرف اللہ کے وہ پلٹائے جائیں گے, وہ رجوع کیے جائیں گے, الامور, امر کی جمع امور, سارے کے سارے معاملات, سارے کے سارے فیصلے. صدق اللہ العظیم.